इस बात का तो तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता कि कोई शख्स जानबूझकर नमाज कजा कर दे या नमाज छोड़ दे। आपको मालूम है ना कि जो जानबूझकर नमाज छोड़े वो क्या करता है, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फकद कफर, जिसने जानबूझ के नमाज छोड़ दी बस ऐसे सुस्ती में, ऐसे गफलत में, टालमटोल में, फकद कफर, गोया उसने कुफर किया। तो ये कोई मामूली जुर्म नहीं है। जिस मुसलमान के पास ये हदीस पहुंच जाए वो नमाज कजा करने का तो सोच भी नहीं सकता। लेकिन क्योंकि इंसान इंसान है, जानबूझकर ना भी वो ऐसा करे तो बाज औकात हालात इस तरह होते हैं कि इंसान ऐसी सिचुएशन में गिरफ्तार हो जाता है कि नमाज छूट जाती, वैसे सो गया, भूल गया, जुनून लाहक हो गया, ऐसी दवाइयां खा ली कि जिससे आप जाग ही नहीं पा रहे। ये सारी सिचुएशन है ना। वो कहते हैं ना, रुफ अल कलम व अंथलाथ, तीन लोगों से कलम उठा लिया गया और उसमें कौन कौन है, सोने वाला जब तक उठ ना जाए, बच्चा जब तक बालिग ना हो जाए, मजनून जब तक होश में ना आ जाए। अब ऐसे औकात में जबकि जानबूझ के ना आप सो जाए, आपको पता है कि अजान होगी और आप जाके सो जाए, या आपको पता होने वाली अजान और वक्त कम है और आप गफलत इख्तियार, ये अलग बात है। आपको पता है कि नमाज का वक्त आने वाला और आप बाजार चल पड़े या घर से निकल पड़े कहीं जाने को, जब आपको पता है 10 मिनट में अजान होने वाली है तो आप नमाज पढ़ के निकले 10 मिनट आगे के और पीछे के, इल्ला ये कि को आपकी ऐसी अपॉइंटमेंट है कि जिसमें आप बिल्कुल बेबस हैं। आप तो मुसलमानों के मुल्क में रहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हर शख्स को नमाज का एहसास है, लेकिन बाज लोग ऐसी जगहों पर भी रहते हैं कि जहां कुछ चीजें उनके अपने बस में या इख्तियार में नहीं है। तो ऐसी सूरत में फिर क्या हो, अगर शदीद मजबूरी की वजह से कुछ आगे पीछे हो गया मामला, तो ऐसी सूरत में फिर इंसान पहली फुर्सत में नमाज अदा करे। वो नमाज जो वक्त के बाहर होगी वो कजा ही होगी, फौत हो गई। अब फौतशुदा नमाज जो है उसका क्या किया जाए। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन नसिया सलातन फलियुसल्ली इज़ा ज़करा ला कफ़ारत लहा इल्ला ज़ालिका, जो शख्स नमाज भूल जाए या सो जाए बस उसका कफारा यह है कि जिस वक्त उसे याद आए या बेदार हो वो उस नमाज को पढ़ ले। भूलने का इलाज क्या, जब याद आए उसी वक्त पढ़ ले, चाहे वो असर के बाद गुरूब आफ्ताब से पहले तक का वक्त हो। उसे जोहर की नमाज में ऐसा हो गया, अब असर पढ़ के साथ ही, चाहे आप उसको मकरू वक्त कहेंगे लेकिन उसमें भी पढ़ ले। इसी तरह कोई शख्स सोया हुआ था, सो के उठे तो जू ही उठे उसे पढ़ ले। और इसी तरह कोई और मजबूरी या बीमारी कि जिसकी वजह से वक्त के अंदर वो नहीं पढ़ सका, तो जो ही मौका पाए फौरन पढ़ ले। इस हदीस से मालूम हुआ कि अगर कोई शख्स नमाज पढ़नी भूल जाए और उसका वक्त गुजर जाए तो जिस वक्त याद आए वो उसी वक्त पूरी नमाज पढ़ ले। और इसी तरह अगर कोई शख्स सो जाए या सुबह आंख ही ऐसे वक्त खुले कि सूरज तुलू हो चुका हो, तो जागने वाले को उसी वक्त पूरी नमाज पढ़ लेनी चाहिए और उस पर किसी किस्म का कफारा नहीं है। नमाज छोड़ने का कफारा क्या है, नमाज की अदायगी। कजाए उम्री वाले मसले की शरीयत में कोई असल नहीं, लिहाजा ये बिदत है। कजाए उम्री क्या होती है कि इंसान जानबूझ के गफलत से नमाजें छोड़ता चला जाए कि अभी तो मैं बहुत मसरूफ हूं, अभी मैं तालिब इल्म हूं, अभी मेरे बच्चे छोटे हैं, अभी मैं जॉब पर हूं, काम है, और जानबूझ के नमाजें तर्क करता चला जाए कि जब मैं हज कर लूंगा और जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा, फिर मैं रिटायर हो जाऊंगा, तो फिर और तो कोई काम नहीं, मैं पिछली नमाजें पूरी करता रहूंगा। तो इस उम्मीद पर नमाजें छोड़ते चले जाना या नमाज को अहमियत न देना, और फिर ये समझना कि रमजान के आखिरी जुम्मे में 2 रकत पढ़ने से सारी जिंदगी की नमाजें हो जाती हैं, या ये कि हर नमाज के साथ फिर नमाजें अदा करते रहने से नमाजें अदा हो जाती हैं, तो ये तरीका जो है इसकी सुन्नत से कोई दलील हमें नहीं मिलती। देखिए जमाने जाहिलियत में जो कजा हो गया अब वो तो वक्त निकल गया, नमाज कब फर्ज है, वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज है। अब जो भूल जाए या सोए हुए उठे तो अगली नमाज से पहले पढ़ लें, यही हुक्म है ना, या कुछ और पढ़ा। इस पूरे चैप्टर का खुलासा मैं आपको बताती हूँ। नंबर एक, इन्न सलाता कानत अलल मोमिनीना किताबम मौकूता, नमाज मोमिनों पर वक्त की पाबंदी के साथ फर्ज है। हर नमाज का एक वक्त है, जैसे वो एक मुहावरा भी है ना कि पंजाबी में भी कहते हैं वेले दी नमाज कवेले दी टकरा, कवेले दी तो टकरा ही रह जाती है फिर, हाँ यानी फिर आप सिर्फ सजदे ही कर रहे हैं, नमाज तो अपने वक्त पर है।
اس اصول کو اگر آپ سمجھ لیں کہ نماز وقت کی پابندی کے ساتھ ہے، ورنہ ظہر، عصر، مغرب، عشاء نام کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ کس لیے یہ نام ہے؟ اگر اس وقت کی پابندی کا کوئی مطلب نہیں ہے تو آپ جس وقت جو چاہے پڑھا کریں۔ تو نماز فریضہ ہی ایسا ہے کہ جس کے ساتھ وقت کی پابندی لازم ہے، ٹھیک ہے؟ نمبر ایک۔ نمبر دو یہ ہے کہ انسان ہونے کے ناطے اگر آپ بیمار ہو جائیں یا آپ پر خدا نخواستہ کوئی ایسی آفت ٹوٹ پڑے کہ انتہائی مجبوری میں وقت کی پابندی نہ ہو سکے، تو پھر کیا حکم ہے دوسرا؟ جو ہی موقع ملے فوراً ادا کریں، تاخیر نہ کریں۔ نمبر تین، ادا کرنے میں کیا چیز شرط ہے؟ ترتیب۔ پہلے نمبر ون جو قضا ہوئی، پھر دو، تین، چار، پانچ، یہی ہے نا، پھر اگلی نماز پڑھیں۔ اب آپ وہ پچھلی قضا کرنا چاہتے ہیں تو پہلے تو سارا دن کھڑے ہو کے اب تک جو کچھ چھوڑا ہے وہ پڑھیں، پھر اگلی پڑھ سکتے ہیں، ورنہ تو ترتیب نہیں رہے گی آپ کی۔ کہ رہے گی ترتیب؟ قضاء عمری میں تو کوئی ترتیب رہتی نہیں، یہ تیسرے قاعدے کی خلاف ورزی ہوگی۔ چوتھی بات یہ ہے کہ جو شخص نماز جان بوجھ کے چھوڑ دے وہ قضاء کرنے والا نہیں ہے، وہ بہت بڑا مجرم ہے، اس کے اوپر تو بہت سخت بات ہے، اور اس کا علاج توبہ ہی ہے، توبہ، استغفار اور آئندہ کے لیے نماز کی پابندی، تاکہ کوئی شخص جرت نہ کرے نماز کے وقت میں نماز چھوڑنے کی، کیونکہ معمولی جرم نہیں۔ جب ہم یہ کہتے ہیں اچھا یہ بھی پڑھ لو، وہ پچھلے سال کی پڑھ لو، اس سے پہلے کی پڑھ لو، ایک تو سنت میں کوئی ثبوت نہیں اس کا کہ ایسے کچھ واقعہ ہوا ہی نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ ڈھیل دی گئی تو نتیجہ کیا ہوگا، آئندہ لوگ اس کو ایک نام بنا لیں گے۔ نمبر ایک توبہ استغفار، نمبر دو نیکیوں کی کثرت، نوافل کی کثرت، کہ آپ کی کمپنسیشن ہو پچھلی۔ اب پچھلی فرض وقت کے بغیر پڑھ رہے ہیں تو وہ تو نفل کے برابر ہو گئی، تو وہ اس نیت سے پڑھیں یا آپ ویسے ہی نفل پڑھیں تو نوافل کی کثرت کریں، تاکہ جو آپ نے چھوڑا ہے اس کی کہیں سے کمپنسیشن ہو۔ چوتھی بات یہ کہ اگر آپ کی زندگی نہیں، مثلا اگر آپ اس چیز کو اصول بناتے ہیں کہ لازمن پچھلی ساری ہی دہرا کر اسی نمبر اور اسی عدد میں کرنی ہے آپ کو، تو اس کا نتیجہ یا اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو پھر اتنے سال مزید جینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اب اگر آپ نہیں جی سکتے تو کیا کریں؟ اس کے لیے پھر ایک اور مسئلہ نکالا گیا، اور وہ بھی من گھڑت مسئلہ، کہ پیسے دیں۔ کوئی سنت شریعت میں کہیں بھی نماز کا کفارہ نماز کے علاوہ دوسری کوئی چیز نہیں، کوئی دلیل ہے ہی نہیں، تو دلیل کے بغیر آپ کہاں سے خود سے اپنے خیال سے قائم کیے چلے جا رہے ہیں باتیں۔ اب آپ پیسے دیں، اگر آپ کے پاس پیسے بھی نہیں پھر آپ کیا کریں؟ نماز کا کفارہ پیسے نہیں ہے، نماز کا کفارہ نماز ہے، آپ کو نمازیں ہی پڑھنی ہے۔ اب وہ تو وقت کے اندر تھی، وقت کے بغیر پھر آپ کثرت سے نوافل پڑھیں، کیونکہ وہ اگر وقت کے بغیر آپ پچھلی دہرا بھی رہے تو نوافل ہی ہیں، قبیلے دیا ٹکرائی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایسی صورت میں اب کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ اس نقصان کو مختلف طریقے سے پورا کریں، ٹھیک ہے؟ ایسی سچی توبہ کریں کہ جیسے ایک کافر مسلمان ہونے پر کفر سے توبہ کرتا ہے نا، تو کیا ہوتا ہے پچھلے گناہوں کا کیا ہوتا ہے؟ ایک کافر جب مسلمان ہوتا ہے تو اس کے پچھلے گناہ معاف ہوتے ہیں، تو پھر ایک مسلمان نے اگر کفر کا ارتکاب کیا ہوا ہو تو کیا وہ توبہ کر کے مسلمان نہیں ہو سکتا دوبارہ؟ کیوں؟ ائمہ کے فتاوی موجود ہیں کہ ایسا شخص جو جان بوجھ کے نماز چھوڑے اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو۔ کوئی معمولی باتیں نہیں ہیں، لیکن ہم نے نماز کو ایک مذاق بنا لیا۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفر میں فرمایا، آج رات کون ہماری حفاظت کرے گا، ایسا نہ ہو کہ ہم فجر کی نماز کو نہ جاگیں۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں خیال رکھوں گا، پھر انہوں نے مشرق کی طرف منہ کیا اور کچھ دیر بعد بلال بھی غافل ہو کر سو رہے۔ جب آفتاب گرم ہوا تو جاگے اور کھڑے ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ بھی جاگے۔ آپ نے فرمایا، اونٹ کی نکیل پکڑ کر چلو، کیونکہ یہ شیطان کی جگہ ہے۔ کیوں اس کو شیطان کی جگہ کہا؟ کیونکہ وہاں سب غافل ہو کے سو گئے تھے، نماز کے لیے کسی کی بھی آنکھ نہ کھلی۔ پھر نئی جگہ پہنچ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کا حکم دیا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے آزان دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعتیں پڑھی، باقی لوگوں نے بھی دو سنتیں پڑھی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی اور فرمایا، جو شخص نماز بھول جائے اسے جب یاد آئے تو نماز پڑھ لے۔ کسی حدیث سے ثابت نہیں کہ فوت شدہ نماز کو دوسرے دن اس کے وقت پر پڑھا جائے۔ یعنی بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ اگر مغرب قضا ہو گئی تو وہ عشاء سے پہلے نہیں پڑھتے، وہ
اگلے دن کی مغرب کے ساتھ جا ملا کے پڑھتے ہیں، ایسا کوئی حکم نہیں ہے۔ ہونا کیا چاہیے کہ قضا ہونے کے بعد پہلی فرصت میں نماز ادا کی جائے، اسے کل تک نہیں چھوڑ سکتے آپ، واضح ہے یہ بات، پہلی فرصت میں۔